मसीहा के जलाली और बाबरकत नाम में आप सब की सलाम थी कि आप सब देखने वालों को हमारी तरफ से सलाम। खुदावंद आपको बरकत दे। आज हम फिर आप सबको प्रोग्राम रोज की रोटी में वेलकम करते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम खुदा के खादम के साथ मिलकर दुआ करें। आंखों को बंद करें ताकि हम सब दुआ करें। आए हम सभी दुआ करते हैं। जिंदा आसमानी बाप, यीशु के नाम से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद, तूने जो हमारी जिंदगी के अंदर ये मुमकिन किया है कि हम खुदावंद तेरे कलाम की बातों को शेयर कर सके। ऐ यहोवा बाप, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदावंद इस प्रोग्राम के लिए। खुदावंद, इस प्रोग्राम के वसीला से बहुत सारी जिंदगियां बरकत पाए, लबरेज हों और खुदावंद तेरे कलाम को कबूल करके ऐ खुदावंद खुदा अपनी जिंदगियां तुझे देने वाले बने। ऐ यहोवा बाप, मैं यीशु के नाम से खुदावंद सारे प्रोग्राम को खुदा तेरी हजूरी के अंदर रखता हूँ। ऐ खुदावंद तेरा कलाम जो हमारे लिए रोज की रोटी है, ऐ खुदावंद खुदा जब तेरे कलाम को पाक खुदा हम शेयर करते हैं तो खुदावंद वो कलाम हमारे लिए और खुदावंद देखने वाले तमाम व्यूअर्स के लिए बाइस से बरकत हो। बाप तेरी शुक्रगुजारी करते और ईमान लाते हैं हमने जो कुछ मांगा पाए यीशु के नाम में, आमीन। सो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज की इस खूबसूरत शाम के लिए, इस वक्त के लिए कि खुदा ने हमारी जिंदगी के अंदर ये मुमकिन किया है कि हम एक बार फिर खुदा के कलाम के में से जो है वो अपने बहन भाइयों के साथ बात कर सकें जी। तो आज जब जिस बात पर हम खुदा के कलाम में से गौर करेंगे, मैं चाहता हूं कि सभी जो है वो मेरे साथ मिलकर निकालिएगा। मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान है और उसका 7वां बाब है और उसकी 7वीं आयत मुकद्दसा से मैं आप सबके लिए तिलावत करूंगा। सभी बगौर खुदा के कलाम को सुनिएगा। कलाम मुकद्दस में लिखा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है और जो ढूंढता है वो पाता है और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। खुदावंद का जिंदा कलाम पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदावंद हम सबको बरकत दे, आमीन। और बड़ा ही जबरदस्त खुदा के कलाम में जो है वो लिखा गया है, यीशु मसीह के मुंह की ये बात है। यीशु मसीह ने कहा कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। फिर 8वीं आयत में लिखा, क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है और जो ढूंढता है वो पाता है और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। और यहाँ पर जब हम खुदा के कलाम पर इन बातों पर गौर करते हैं तो खुदा का कलाम जो है वो कहता है कि मांगोगे तो दिया जाएगा और जो कोई मांगता है उसे मिलता है और जो इंसान मांगता नहीं है उसे मिलता नहीं है। बेशक खुदा का कलाम जो है वो हमें ये भी सिखाता है कि खुदा हमारे मांगने से पहले जानता है कि हम किन किन चीजों के मोहताज हैं। तो मैं चाहता हूँ कि जो है वो अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करें खुदा के कलाम मुकद्दस में से मांगने के हवाला से। जैसे कि हम सब जानते हैं, मांगोगे तो दिया जाएगा, खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। हमें चाहिए कि हम खुदा से मांगे और जब हम दिल से मांगते हैं तो खुदावंद हमें जरूर देता है। और इसके लिए हमें मांगने से पहले हमारा ईमान उस जिंदा खुदा पर हमारा तवक्कल होना क्या है, बहुत ही जरूरी है। और जब हमारा पूरा तवक्कल उस जिंदा खुदा पर होता है तो हम जरूर जो मांगते हैं वो पाते हैं। जैसे कि हम खुदा के कलाम से ही सीखते हैं कि हन्ना की जिंदगी पर हम बात करेंगे। अपने ईमान में कमजोर नहीं पड़ी, ठीक है। ना ही उन्होंने अपने दिल को बेजार किया। बिल्कुल, जब हम उसकी जिंदगी को देखते हैं तो बहुत जो है वो हमें मांगने के बारे में बहुत अच्छा मिलता है। जी, अब आप अपनी गुफ्तगू जारी रखें। जी, ये है कि जैसे कि
जितनी देर हन्ना कहती रही, जैसे कि दुनिया में होता है कि खुदावंद तू देख रहा है, खुदावंद तू मेरी जिंदगी को जानता है, ये नहीं। जिस दिन हिन्ना का ईमान उस जिंदा खुदा पर मजबूत हुआ, तो हन्ना ने खुदा के घर में आकर जार जार रोई, अपने दिल का सारा हाल अपने आंसुओं से खुदा को सुनाया। Yes. और खुदा के कलाम में लिखा है, जो आंसुओं से बोता है वो Praise खुशी से God. काटे। Praise God. Hallelujah. Hallelujah. और खुदा तो हमारे मांगने से पहले ही जानता है। आमीन आमीन। और जब उसने कहा कि खुदावन तू इस बात को पूरा कर सकता है कि तू मुझे फर्जंदे नरीना दे। बिल्कुल। जी, तो जब खुदा से हन्ना ने ईमान से मांगा और खुदा ने उसको फर्जंदे नरीना अता फरमाया। आमीन हालेलुया। ऐसा तब हुआ जब हन्ना ने अपने आंसुओं का बीज खुदा की हैकल में बोया, और उसका ईमान था कि खुदावंद मेरे दिल को हाल को क्या कर रहा है, जानता है। और वो मुझे देने की भी कुदरत रखता है। बिल्कुल। जब हम मुश्किलात है, आज जब हम गौर करते हैं, अपनी जिंदगी पर ही गौर करते हैं, और जब हम देखते हैं तो बहुत सारे लोग जाते हैं खुदा की हुजूरी के अंदर, मांगते भी हैं, लेकिन जब हम, जैसा आप बता रहे थे कि हन्ना ने अपने आंसू बहाए खुदा की हुजूरी, घुटनों के बल होकर झुक गई और उसने मांगना शुरू कर दिया। फिर खुदा ने उसकी दुआ को सुना और उसने खुदा से मांगा, और हम देखते हैं कि खुदा ने उसे दिया। तो बड़े जबरदस्त हमें हन्ना की जिंदगी से मांगने के हवाले से मिलता है। लेकिन आज जब हम खुदा की हुजूरी के अंदर जाते हैं तो हमारे आंख से एक आंसू भी नहीं बहता। जब हम झुके तो खुदा की हुजूरी के अंदर होते हैं, मांग खुदा से रहे होते हैं, लेकिन जब हम मांगते हैं तो हम उस तौर से नहीं मांग पाते जिस तौर से हमें मांगने की जरूरत है। और खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि तुम मांगते हो और तुम्हें मिलता नहीं, क्योंकि तुम बुरी नीयत से क्या करते हो, मांगते हो। जब बुरी नीयत अच्छी नहीं है, क्योंकि खुदावन जो है वो हमारे दिलों को, गुर्दों को जांचता है। और मैं ये समझता हूँ कि जब हन्ना कह रही होगी कि खुदावन तो मुझे फर्जंदे नूरीना अता कर, तो उसे मैं तेरी हुजूरी के अंदर दे दूंगी, तेरी खिदमत के लिए मैं अपने और वो उस फर्जंदे नूरीना को जो है वो दे दूंगी। तो जब हम देखते हैं तो खुदा ने उसकी दुआ का जवाब दिया, खुदा ने उसे बेटा दिया, फर्जंदे नूरीना, सैमुएल। सैमुएल का मतलब है खुदा से मांगा हुआ, और ऐन वक्त पर खुदा ने उसे बेटा दिया। उसने उसका नाम सैमुएल रखा, और जब उसका दूध छुड़वाया गया तो उसे खुदा की हुजूरी के अंदर छोड़ गई। तो ये एक बड़ी बात है कि उसने जो है वो अपना पहला फल, अपना पहलोठा बेटा जो है वो उसने खुदा की हुजूरी के अंदर दे दिया। लेकिन जब हम झुकते हैं खुदा की हुजूरी के अंदर, हमारी सोचें, हमारी फिक्रें, हमारा ध्यान जो है वो खुदा की तरफ नहीं होता। हम मांग तो रहे होते हैं, लेकिन हमारा ध्यान खुदा की तरफ नहीं होता। हमारा ख्याल में कभी कोई बात आ रही है, कभी कोई बात आ रही है। जैसे कि अपना पूरा ईमान उस जिंदा खुदा पर लगा के कहना कि खुदावन तू सब कुछ करने की कुदरत रखता है, तो मुझे औलाद भी दे सकता है, तू तो बच्चों में भी औलाद पैदा कर सकता है। प्रेज गॉड। खुदावन बांझ औरतों का घर बसाना की कुदरत रखता है, वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। तो फिर खुदा के कलाम में लिखा है कि ढूंढोगे तो पाओगे। हम गौर करते हैं, जन्म का अंधा बर्तमाई जो है वो राह के किनारे बैठा हुआ जो है वो भीख मांग रहा था, और जब यीशु वहां से गुजरा उसने शोर सुना कि कौन जा रहा है। जब उसने सुना कि यीशु जा रहा है तो उसने मांगना शुरू कर दिया, उसने चिल्लाना शुरू कर दिया कि ऐ इब्ने दाऊद, ऐ खुदा के बेटे, ऐ यीशु, मुझ पर रहम कर। तो लोग उसे डांट रहे हैं, उसे कह रहे हैं कि चुप कर जा। बहुत सारे लोग वहां पर, इतनी ज्यादा भीड़ थी। जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि बहुत ज्यादा भीड़ थी, लेकिन वो भीड़ की वजह से घबराया नहीं, वो परेशान नहीं हुआ, लोग उसे डांट रहे थे। आज जब हम गौर करते हैं
تو لوگ بہت بار ہوتا ہے کہ چرچ کے اندر بہت بار کہا جا رہا ہوتا ہے سب دعا کریں، مانگیں خدا سے، جو کچھ بھی مانگیں گے خداوند آپ کو دے گا، لیکن دعا کرنے کی آواز ہی نہیں آتی۔ لیکن جب ہم اس جنم کے اندر کی زندگی پر غور کرتے ہیں، لوگ اسے ڈانٹ رہے ہیں، لوگ اسے منع کر رہے ہیں کہ چپ ہو جا، خاموش ہو جا، لیکن پھر خدا کے کلام میں لکھا کہ وہ اور بھی زیادہ چلانا شروع کر دیا، اس نے وہ اور بھی زیادہ چلایا، وہ اور زیادہ بلند آواز کے ساتھ جو ہے وہ مانگنے لگا، کیونکہ اس کی مانگنے کی تمنا، وہ مانگنا جانتا تھا، اس نے مانگا، وہ مانگنا شروع ہو گیا کہ اے خداوند، اے یسوع، اے ابن داؤد، مجھ پر رحم کر۔ تو یسوع نے جب اس کی آواز کو سنا تو یسوع نے کہا کہ اسے میرے پاس لے کر آ۔ شاگرد گئے اس کے پاس، کہتے ہیں کہ اٹھ، تجھے یسوع بلاتا ہے۔ تو خدا کے کلام میں لکھا کہ وہ اپنا کپڑا پھینک کر اچھل پڑا۔ وہی کپڑا جب اسے ٹھنڈ لگتی ہوگی، میں سمجھتا ہوں کہ جب اسے ٹھنڈ لگتی ہوگی وہ اپنے اوپر لے لیتا ہوگا، جب وہ لیٹتا ہوگا تو اسی کپڑے پر جو ہے وہ بچھا کر اس کپڑے کو لیٹ جاتا، جب وہ بھیک مانگتا ہے اسی کپڑے کو وہ بچھا کر جو ہے وہ بھیک مانگتا ہے، اور وہ کپڑا جو ہے وہ پرانی انسانیت کو ظاہر کر رہا ہے۔ جب یسوع نے اسے بلا لیا تو سب سے پہلے لکھا کہ وہ اپنا کپڑا پھینک کر اس نے اپنی پرانی انسانیت کو اتار ڈالا، اس نے اپنی پرانی انسانیت کو اتار کر پھینک دیا، کیونکہ وہ یسوع کے پاس جا رہا تھا اور اسے پتا تھا کہ اب میری ہر ضرورت پوری ہوگی، اب میں جو کچھ مانگوں گا مجھے ملے گا، جو کچھ میں چاہوں گا وہ میرے لیے ہو جائے گا۔ اس نے اپنی پرانی انسانیت کو اتار ڈالا اور یسوع نے اس سے پوچھا کہ تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں۔ کاش کہ جب ہم بھی چکے ہیں خدا کی حضوری کے اندر، کاش کہ جب ہم مانگے تو کاش ہمیں بھی جب یسوع ہمارے ساتھ بات کرے تو یسوع ہم سے پوچھے، میرے بیٹے، میری بیٹی، تو کیا چاہتا ہے میں تیرے لیے کروں۔ جب اس سے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ خداوند یہی کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ لکھا ہے کہ یسوع نے اسے بینا کر دیا، فی الفور اس کی آنکھیں کھل گئیں، وہ دیکھنا شروع ہو گیا۔ اور یہ بڑی خوبصورت بات ہمیں خدا کے کلام میں سے سیکھنے کو ملتی ہے کہ جنم کا اندھا ہے، جب وہ مانگتا ہے تو یسوع اس کی آنکھیں کھول دیتا ہے۔ وہ جنم سے ہی اندھا پیدا ہوا تھا، یسوع سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آج ہمیں بھی، تمام دیکھنے والے بہن بھائیوں کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں بھی ایمان کے ساتھ مانگنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ مانگو گے تو دیا جائے گا۔ اگر اس بات پر ڈٹے رہیں گے کہ وہ ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے، لیکن وہ یہ بھی کہتا ہے کہ مانگو گے تو دیا جائے گا۔ اگر اس بات پر رہیں گے ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے، تو وہ جانتا تو ہے لیکن وہ چاہتا کہ ہم مانگیں۔ جیسے کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے، ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، کھٹکھٹاؤ گے تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ ایسے ہی ہم خدا کے کلام میں بھی پڑھتے ہیں، آسمان کی بادشاہی کی تلاش کر تو دنیا کی چیزیں تجھے انعام میں ملے گی۔ ٹھیک ہے، تو آج ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم دنیا داری کی تلاش کی چیزوں میں اپنے عیش و آرام کی چیزیں ڈھونڈتے ہیں، گھر، گاڑی، بینس، دنیا کی ہر عیش و عشرت کی چیزیں، لیکن ہم نے کبھی بھی یہ کوشش نہیں کی کہ ہم خدا کی آسمان کی بادشاہی۔ پاسٹر جی میں چاہتی ہوں کہ آپ کچھ، جیسا آپ کہہ رہی تھی کہ خدا کے کلام میں لکھا کہ آسمان کی بادشاہی کی تلاش کر، لیکن آج ہم کیا تلاش کر رہے ہیں؟ کیا ہم آسمان کی بادشاہی تلاش کر رہے ہیں؟ آج ہم تو تلاش کر رہے ہیں اچھا گھر ہو، میرے پاس گاڑی ہو، میرے پاس اچھا جو ہے وہ اٹھنا بیٹھنا، میرے پاس سب کچھ، ہم اچھے کی امید کرتے ہیں، آرام ڈھونڈ رہے ہیں، ہم جینا چاہتے ہیں لگژری لائف، لیکن بیسکلی ہمیں خدا کی بادشاہی کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، پھر یہ دنیا کی چیزیں ہمیں انعام میں مل جائیں گی۔ لیکن ہم دنیا کی چیزیں ڈھونڈ رہے ہیں اور آسمان کی بادشاہی کی تلاش ہی نہیں کر رہے۔ تو میں آپ سبھی
بہنوں اور بھائیوں سے مخاطب ہو کر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں آسمان کی بادشاہی کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. ہمیں وہ دروازہ کھٹکھٹانے کی ضرورت ہے جس سے یہ سب کچھ ملتا ہے. اور ہمیں جب گھٹنوں کے بل ہو جائیں گے، جب ہم اس کے سامنے جھک جائیں گے، اپنے آپ کو فروتن کر لیں گے، تو یہ دنیا کی چیزیں ہمارے لیے جو ہے وہ اس نے انعام میں رکھی ہوئی ہیں. اور پھر وہ کہتا ہے کہ کھٹکھٹاؤ گے تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا. جب ہم خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں تو ایک بیوہ ہے، وہ بے انصاف قاضی کے پاس آتی ہے ہر روز انصاف مانگنے کے لیے. وہ ہر روز آتی ہے اور اس کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے اور کہتی ہے کہ میرا انصاف کر. ہر روز آتی ہے، میرا انصاف کر. اور ایک دن آتا ہے کہ وہ بے انصاف قاضی جو ہے، وہ جو خدا سے بھی نہیں ڈرتا، کسی کی کوئی پرواہ نہیں کرتا، وہ کہتا ہے کہ میں اس بیوہ کا اب انصاف کروں گا. ہے وہ بے انصاف قاضی، خدا کا کلام اسے بے انصاف قاضی کہتا ہے، لیکن وہ ایک دن آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں اس بیوہ کا انصاف کروں گا. وہ انصاف کرنے کے لیے مجبور ہو گیا. کیوں؟ وجہ کیا تھی؟ کہ وہ ہر روز آتی ہے اور اس کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے اور آ کر کہتی ہے کہ میرا انصاف کر. پھر وہ اس انصاف کرنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ میں اس کا انصاف کروں گا. تو کیا ہمارا خدا جو آسمانی خدا ہے، جب ہم ہر روز اس کے سامنے آئیں گے، ہر روز اس کے پاس آ کر ہم اس سے مانگیں گے، کھٹکھٹائیں گے، تو ضرور میرا ایمان ہے کہ ہم مانگیں گے، ہمیں دیا جائے گا. ہم ڈھونڈیں گے، ہم پائیں گے. اور جب ہم دروازہ کھٹکھٹائیں گے تو وہ ہمارے لیے ضرور جو ہے وہ آسمان کے دریچے ہمارے لیے کھول دے گا اور ضرور وہ ہماری ضرورتوں کو پورا کرے گا. اور خدا کا کلام یہ بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ جو مانگتا ہے اسے ملتا ہے، اور جو ڈھونڈتا ہے وہ پاتا ہے، اور جو کھٹکھٹاتا ہے اس کے واسطے کھولا جاتا ہے. اور خداوند کا کلام جو ہمارے لیے جو ہے وہ بابرکت ثابت ہوا ہے. خداوند کا کلام جو ہے وہ ہمیں ہر روز تازہ دم کرتا ہے. خدا کا کلام جو ہے وہ ہمیں قوت بخشتا ہے. خدا کا کلام ہمارے لیے روز کی روٹی ہے. جب ہم خدا کے کلام کو جو ہے وہ ہر روز سنتے ہیں، اور آج ہم نے خدا کے کلام میں سے دیکھا ہے کہ مانگو گے تو دیا جائے گا. حنا نے مانگا، جنم کندے نے مانگا، ان کی ضرورت پوری ہوئی. حنا مانگتی ہے، اسے ملتا ہے. جنم کندہ جو ہے وہ مانگتا ہے، اسے ملتا ہے. جب ہم دنیا کو چھوڑ کر جو ہے وہ آسمان کی بادشاہی کو ڈھونڈیں گے، آسمان کی بادشاہی کی تلاش کریں گے، تو یہ دنیا کی چیزیں ہمیں انعام میں مل جائیں گی. اور جب ہم ہر روز آئیں گے، کھٹکھٹائیں گے، جیسا وہ بیوہ بے انصاف قاضی کے پاس آتی ہے، ہر روز کھٹکھٹاتی ہے، اس کا دروازہ، وہ مجبور ہو جاتا ہے کہ میں اس کا انصاف کروں. خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ شیر ببر کا بچہ تو بھوکا اور حاجت مند رہ سکتا ہے، لیکن خدا کا طالب کسی نعمت کا محتاج نہیں ہوگا. وہ تو اپنے مانگنے والے کو نیند نہیں عطا کرتا، وہ تو اپنے طالبوں سے اتنا پیار کرتا ہے. اور ہمیں جو ہے وہ خدا سے مانگنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم خدا سے وہ حاصل کر سکیں جو ہمیں دینا چاہتا ہے. اور ہم خدا کے خادم ہوتے ہوئے ڈکری اینڈ ڈکلیئر کرتے ہیں جو کچھ آپ اس سال 2023 میں، اس گلوریس شائن کے سال میں خدا سے مانگیں گے، وہ آپ کو دینے کو ہے. ہم پروفیٹیکلی ڈکری اینڈ ڈکلیئر کرتے ہیں اس برکت کو. اور میں چاہتا ہوں کہ آئیں سبھی اپنے سروں کو جھکائیے خدا کی حضوری میں اور دعا مانگنا شروع کریں. آئیں، جو کچھ آج آپ خدا سے مانگیں گے وہ آپ کو دینے کو ہے. جو کچھ آپ اس سال کے اندر مانگ رہے تھے پچھلے کئی سالوں سے، خداوند آپ کے لیے اس سال کے اندر کرنے کو ہے. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. زندہ آسمانی باپ یسوع کے نام میں خداوند، میں تمام دیکھنے والے پاک خدا بھائیوں بہنوں کے لیے برکت کو چاہتا ہوں. اور خدا میں تیری حضوری کے اندر پروفیٹیکلی ڈکری اینڈ ڈکلیئر کرتا ہوں کہ اس سال کے اندر جو کوئی مانگے، جو ڈھونڈے، جو کھٹکھٹائے، ان کے لیے ویسا ہی ہو. خداوند جو کوئی مانگے اسے ملے، جو کوئی ڈھونڈے وہ پائے، اور جو کوئی کھٹکھٹائے اس کے واسطے کھولا جائے. خداوند اے پاک خدا، اس سال کے اندر
ہمیں توفیق دینا تاکہ خدا تیرے کلام کو ہم زیادہ سے زیادہ اے پاک خداوند ان لوگوں تک پہنچا سکے جو ابھی تک تیرے کلام کو نہیں سن پائے، جنہوں نے ابھی تک تیرے کلام کو قبول نہیں کیا۔ خداوند اے پاک خدا ہمیں توفیق دے تاکہ ہم اے پاک خدا ارشاد اعظم کی تکمیل کرنے والے بن سکیں، اور خداوند جہاں جہاں خداوند ابھی تک تیرا کلام نہیں پہنچا وہاں تک ہم تیرے کلام کو لے کر جائیں۔ یہ ہوا باپ تیری شکر گزاری کرتے ہیں تمام دیکھنے والے بہن بھائیوں کے لیے، تمام ویورز کے لیے ہم تیری برکت اور سلامتی کو چاہتے ہیں، مسیح یسوع کے نام میں